بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائل. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ٹھیک ٹھاک رکھے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ صحت یاب رکھے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو بہت بہت زیادہ خوشیاں نصیب کرے. جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہنستے مسکراتے ہوئے لوگ زیادہ اچھے لگتے ہیں، اور انہی کو لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں جو خود بھی خوش رہتے ہیں، دوسروں کے بھی خوش رکھنے کی کرتے ہیں. فرینڈز، اللہ تعالیٰ بھی ان لوگوں سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے جو دوسروں کی خوشی کا خیال رکھتے ہیں. فرینڈز، آج ہم آپ لوگوں کو کلیکشن دکھا رہے ہیں، بہت ہی پیاری کلیکشنز ہیں. پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پورے اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے. اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کیجیے گا تاکہ ویڈیوز کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن بھی ملے، نیکسٹ آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگ دیکھ سکیں. تو ویوز، آپ لوگوں کو گولڈ میں نیکلیس دکھائے جا رہے ہیں جو کہ بہت ہی پیاری کلیکشنز ہے. پلیز آپ لوگ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا، یقیناً کہ آپ لوگ اسے پہنیں گے، آپ لوگوں کی لک بہت ہی پیاری لگے گی، آپ لوگوں کی لک چینج ہو جائے گی. آپ لوگ یہ والا دیکھیں کتنا زبردست ڈیزائنز آپ لوگوں کو دکھائے گئے. اس کے ساتھ آپ لوگوں کے ایئر رنگس بھی دکھائے ہوئے ہیں، بہت ہی پیارے اسٹائلز میں آپ لوگوں کو دکھائے ہوئے ہیں. فرینڈز، آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا. اگر آپ لوگوں کو کوئی بھی کلیکشن لینا ہو اور آپ لوگوں کو آئیڈیاز نہ مل رہا ہو، یا ڈیزائننگ نہ مل رہی ہو، یا بہت کم ڈیزائننگ ہو اور آپ لوگ ہمارے اس چینل پر آئیڈیاز لینا چاہتی ہیں یا ڈیزائننگ دیکھنا چاہتی ہیں، یا آپ لوگ کسی بھی ٹائپ کی کوئی بھی کلیکشن آپ بایا کرنا چاہتی ہیں، تو پلیز آپ لوگ ہمارے چینل پر آئیے گا، ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کیجیے گا اور ہمیں کمنٹس کیجیے گا، ہم آپ لوگوں کو ڈسکشن لنک میں دے دیں گے. اور اگر آپ لوگ اس میں سے کوئی بھی جولی کلیکشن کی ڈیزائننگ کا آپ لوگ آن لائن پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ اسے آن لائن بھی ایزیلی پرچیز کر سکتے ہیں. فرینڈز، یہ تو آپ لوگوں کی مرضی کہ آپ لوگ اگر آن لائن پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو یہ زیادہ بہتر ہوگا، کیونکہ آپ لوگوں کو بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائنز ایک ویڈیوز میں دکھائے جا رہے ہیں، ڈفرینٹ اسٹائلز میں. اس میں ڈفرینٹ اسٹائلز میں آپ لوگوں کو نیکلیس دکھائے جا رہے ہیں، اس کے ساتھ اس میں بہت ہی پیارے پیارے اسٹونس بھی لگے ہوئے ہیں، اسمال اسٹون. آپ لوگ پیور گولڈ میں بھی دکھایا جا رہا ہے. اگر آپ لوگ نیکلیس لینا پسند ہے تو آپ لوگ نیکلیس لے سکتے ہیں، اور اگر آپ لوگوں کو نیکلیس کے ساتھ ایئر رنگس چاہیے تو آپ لوگوں کو ایئر رنگس بھی ملیں گی. جس ٹائپ سے آپ لوگوں کو لینا پسند ہے آپ لوگ اسی ٹائپ سے اسے لے سکتے ہیں. فرینڈز، آپ لوگ ہماری ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں، ویڈیوز دیکھ کر آپ لوگ آئیڈیاز بھی لے سکتے ہیں. فرینڈز، آپ لوگ یہ والی بھی دیکھیے، آپ لوگ نیکلیس کے ساتھ ساتھ اسی ڈیزائنز میں آپ لوگوں کو رنگس بھی ملے گی، بریسلٹس بھی ملے گی. بہت ہی پیاری پیاری کلیکشنز ہے آپ لوگوں کے لیے. پلیز آپ لوگ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز کیسی لگی ہے. اور اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سب سے پہلے آپ لوگ ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کیجیے گا. فرینڈز، آپ لوگ یہ والا بھی دیکھیے کہ کتنا پیارا گولڈ میں آپ لوگ اس کے ساتھ بیٹس بھی لگے ہوئے، کتنی زبردست یہ ڈیزائن ہے آپ لوگوں کے لیے. فرینڈز، ہمیں معاف کیجیے گا اگر آپ لوگوں کو آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق ویڈیوز نہ نظر آ رہی ہو یا آپ لوگوں کو آئیڈیاز نہ ملا ہو، تو ہمیں معاف کیجیے گا. نیکسٹ ویڈیو کی اجازت دیجیے گا کہ نیکسٹ ویڈیوز آپ کو آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق دکھایا جائے. ان شاء اللہ تعالیٰ ہم پوری پوری کوشش کریں گے کہ آپ کو آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق ویڈیوز دکھائیں. اوکے، اللہ حافظ.